بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اذا السماء انفطرت, جب آسمان پھٹ جائے گا. واذا الكواكب انتثرت, اور جب تارے بکھر جائیں گے. واذا البحار فجرت, اور جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, اور جب قبریں کھول دی جائیں گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ, اس وقت ہر شخص کو اس کا اگلا پچھلا سب کیا دھرا معلوم ہو جائے گا. يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ, اے انسان, کس چیز نے تجھے اپنے اس رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال دیا. الَّذِي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ, جس نے تجھے پیدا کیا, تجھے نک سکھ سے درست کیا, تجھے متناسب بنایا. فِي أَيِّ صُورَةٍ مَّا شَاءَ, اور جس صورت میں چاہا تجھ کو جوڑ کر تیار کیا. کلا بل تکذبون بالدین, ہرگز نہیں, بلکہ اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جزا و سزا کو جھٹلاتے ہو. وان علیکم لحافظین, حالانکہ تم پر نگراں مقرر ہیں. کراماً كاتبين, ایسے معزز کاتب. يعلمون ما تفعلون, جو تمہارے ہر فعل کو جانتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم, یقیناً نیک لوگ مزے میں ہوں گے. وان الفجار لفی جحیم, اور بے شک بدکار لوگ جہنم میں جائیں گے. یصلونها یوم الدین, جزا کے دن وہ اس میں داخل ہوں گے. وما هم عنها بغائبین, اور اس سے ہرگز غائب نہ ہو سکیں گے. وما ادراک ما یوم الدین, اور تم کیا جانتے ہو کہ وہ جزا کا دن کیا ہے. ثم ما ادراک ما یوم الدین, ہاں, تمہیں کیا خبر کہ وہ جزا کا دن کیا ہے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ, یہ وہ دن ہے جب کسی شخص کے لیے کچھ کرنا کسی کے بس میں نہ ہوگا. فیصلہ اس دن بالکل اللہ کے اختیار میں ہوگا.